قرآن مجید پر رکھی جاتی ہے اور اس کی آیتوں سے ہماری مجلس کا افتتاح ہوتا ہے. میں باضابطہ اس پروگرام کو شروع کرنے کے لیے جامعہ کے استاد حضرت قاری حماد صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ حضرت قاری صاحب تشریف لائے اور قرآن کی چند آیتیں تلاوت کریں. جزاک اللہ خیر.